رشتہ کروانے والے جس لڑکی کا رشتہ کروانا ہوتا ہے اس کی تصویر مانگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس طرح ہم بار بار لڑکی والوں کے گھر نہیں بھیجتے، اپنے آفس میں تصویر دکھا دیتے ہیں، اگر ان کو رشتہ مناسب لگے تو وہ لڑکی والوں سے رجوع کر لیں، ورنہ بات کو وہیں پر ختم کر دیا جاتا ہے، اس کا کیا حکم ہے؟ نیز جو مرد خود لڑکی کو دیکھنا چاہے تو کیا رشتہ دیکھنے کے لیے لڑکی اس کے سامنے جا سکتی ہے یا ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں؟ اور سب یہ بھی ذرا واضح کیجیے گا کہ جو آج کل تصاویر بھیجنے کا واٹس ایپ پہ بہت زیادہ رواج ہے، اس کی کس حد تک گنجائش ہے اور کیا اس کی حدود ہیں؟ ذرا اس پہ بہت روشنی ڈالنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے جو بات ذکر کی ہے کہ رشتہ کروانے والے وہ لڑکی کی تصویر مانگتے ہیں، جی اولاً تو والے نہیں ہونے چاہیے، جی اگر کوئی والی ہے تو اس پر تو سوچا جا سکتا ہے کہ، لیکن والے یعنی مردوں کے حوالے کسی لڑکی کی تصویر کرنا بیچی کی، بالکل کہ آپ یہ اپنے پاس رکھو، جی ظاہر ہے وہ جو اس کے پاس تصویر ہے تو دیکھے گا خود، ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں دیکھے گا، انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے قدرتی ایسے جذبات رکھے ہیں کہ وہ لازمی دیکھے گا اس کو، تو خام خواہ اپنی بچی کی تصویر کسی غیر محرم مرد کو دکھانا یہ جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے، مردوں کو تو بہرحال ان کے حوالے کرنا ٹھیک نہیں ہے، صحیح، ہاں البتہ اگر کوئی خاتون ہے وہ چاہتی ہے کہ بھائی میں اس طرح رشتہ کرواتی ہوں اور اس میں مجھے تصویر دے دو تاکہ میں ان کو دکھا سکوں، تو ان کو دکھا سکوں سے مراد بھی وہ خواتین ہونی چاہیے جو یہاں یہ رشتہ کرنا چاہتی ہیں، اگر دوسرے خاندان کے مردوں کو دکھاتی پھرے کہ مثلا کسی کا باپ ہے لڑکے کا یعنی سسر ہے ہونے والا یا کوئی اور دوسرے بہت سارے رشتے دار ہوتے ہیں کہ آپ بھی دیکھ لو آپ بھی دیکھ لو آپ بھی دیکھ لو، تو یہ جائز نہیں ہے، قطعاً جائز نہیں ہے کہ غیر محرم کو اپنی بچی کی تصویریں دکھائے جو، ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے اور رشتہ جو کرانے والے ہوتے ہیں یا والیاں ہوتی ہیں ان کا کام یہی ہوتا ہے، مختلف تصویریں رکھی ہوتی ہیں کیونکہ ان کو پیسے ملنے ہیں، جی تو کبھی اس کو دکھا دی کبھی اس کو دکھا دی، جیسے بکاؤ مال ہوتا ہے اس طرح کا یہ کام سر انجام دیتے ہیں، تو یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، اپنے گھر میں رہ کر شرافت کے ساتھ اگر کوئی رشتہ آتا ہے تو اس کو کرنا چاہیے، اپنے جاننے والوں کو تعلق والوں کو یہ بول دیا جائے کہ بھائی بچی ہے اس کا، یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ آدمی خود کسی کو اپنی بچی کے رشتے کی پیشکش نہیں کرتے، یہ آج کل ہمارے ہاں رواج ہو گیا ہے، یہ بہت برا رواج ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی بچی کا رشتہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کیا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود اپنی بیٹی کا رشتہ پہلے صدیق اکبر کو پیش کیا، پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیونکہ رشتہ مالی انہوں نے انکار کیا تھا پھر آپ نے نکاح کر لیا، تو جب خود والد اپنے اصحابہ میں اس کو بالکل معیوب نہیں سمجھتے تھے کہ میری بیٹی ہے لہذا اس کا آپ رشتہ کر لیں تو اس کے نکاح کے لیے کسی کو پیش کر سکتا ہے، کوئی حرج نہیں اس میں، لیکن ایک تو ہم لوگوں نے یہ ایک رواج بنا لیا کہ بھائی ہم نہیں بولیں گے، یہ خطرناک بات ہو جاتی ہے، تو خود آدمی کہہ دے کسی کو بھائی میری بچی ہے اور اس کا رشتہ کرنا چاہتا ہوں، تو خود رشتے آ جاتے ہیں اس طرح بہت سارے، تو اس میں برکت بھی ہوتی ہے، اس میں بے پردگی بھی ہے اور بہت سارے بقیہ مسائل بھی ہونے ہیں، لہذا اس سے حتی الامکان بچنا چاہیے، باقی نفس تصویر جو ہے وہ ڈیجیٹل فارم میں ہوتی ہے، اس کو جب تک وہ اس میں ہے تو وہ بنانا بھی اس کی گنجائش ہے کیونکہ بہت سارے حضرات اس کی ڈیجیٹل تصویر کی گنجائش دیتے ہیں، اور اگر کسی نے غیر محرم خاتون نے دیکھ بھی لی، جو خاتون ہے اس نے یہ لڑکی دیکھ بھی لی یہ تصویر، تب بھی کوئی حرج نہیں ہے، لیکن غیر محرم مردوں کو دکھانا بہرحال یہ جائز نہیں ہوتا۔ باقی دوسری بات جو انہوں نے پوچھی ہے کہ بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ لڑکا خود کہتا ہے کہ میں لڑکی دیکھوں، تو کیا لڑکی اس کے سامنے جا سکتی ہے نہیں جا سکتی؟ یہ اصل میں بعض روایات میں اس کی اس طرح آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو فرمایا تھا کہ اس نے پوچھا کہ آپ نے کہاں رشتہ کیا، اس نے کہ فلاں جگہ میں کیا ہے، اور فرمایا کہ آپ اس لڑکی کو دیکھ لیتے کیونکہ انصار کی آنکھوں میں کوئی مسئلہ ہے، بالکل یعنی وہ انصار صحابہ میں کر رہا تھا، تو آپ نے فرمایا کہ انصار کی آنکھوں میں کچھ مسئلہ ہوتا ہے لہذا پہلے دیکھ لیتے، تو اس سے پتا چلتا ہے کہ لڑکی کو دیکھنے کی گنجائش ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ لڑکی کو باقاعدہ ایک اہتمام کے ساتھ پہلے لڑکے کو لایا جائے پھر لڑکی کو لایا جائے ان کو بٹھایا جائے آپس میں گپ شپ کرائی جائے، ایسا طریقہ آج کل اپنا لیا گیا ہے، باقاعدہ کہیں دعوت ہوتی ہے اس میں لڑکے اور لڑکی دونوں کو بلایا جاتا ہے اور وہ پھر ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں بات کرتے ہیں، یہ بے حیائی والا طریقہ ہے، اسی طرح بعض جگہوں میں ایسا ہے
کہ لڑکا خود چلا جاتا ہے وہاں لڑکی والوں کے گھر میں جی. پھر لڑکیوں کا آ جاتا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ کھانا پیش کرنے کے لیے یا چائے پیش کرنے کے لیے خود لڑکی جاتی ہے جی. یہ بھی بہت ہی ایک گھٹیا طریقہ ہے کہ لڑکی کو بنا سنوار کر اور پھر لڑکے کے سامنے پیش کرنا جی. یہ ایک اچھا طریقہ مہذب طریقہ جی. مشرقی معاشرے کا موافق نہیں ہے جی. اس سے بچنا چاہیے. ہاں البتہ اگر کبھی ایسا ہو گیا کہ لڑکی کو بغیر بتائے یا لڑکی کی کے علم میں لائے بغیر کسی جی. لڑکے نے دیکھ لیا اس کو تو اس کی گنجائش ہے, اس کو بدنظری وغیرہ نہیں کہا جائے گا, اس کی جی. گنجائش فقہ نے دی ہے. تو ایسا بندوبست کرنا چاہیے کہ لڑکا کہیں دیکھ لے, ایسا نہیں کہ لڑکے کو دکھائی جائے, ایسا سلسلہ نہیں ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ کا.